السلام علیکم، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ نئی اسلامی کے ساتھ میں حاضر ہوں، آفس آف دی پریزیڈنگ آفیسر اینٹی انکروچمنٹ حیدرآباد۔ ایڈورٹائزمنٹ ہے، اپلیکیشن ہے، اور آپ کی پوسٹ جو ہے بی پی ایس 4 کی ہے، سیریل نمبر 1 ہے، کوالیفیکیشن مڈل وتھ 3 ایئر ایکسپیرینس ڈرائیونگ کے اندر، اور ڈومیسائل حیدرآباد ڈویژن کا ہونا چاہیے، ایج 21 to 28 ہونی چاہیے آپ کی، اور نمبر آف پوسٹ 1 ہے، اور جو اس کے قابل ہیں وہی کنڈیڈیٹ صرف فل فل سائٹیریا وہ اپلائی کریں، اور کسی بھی قسم کا ٹی اے ڈی اے نہیں دیا جائے گا، اور اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے آپ کی اپلیکیشن لاسٹ ڈیٹ جو ہے آپ کی 4/15/2019، مطلب کہ 15 اپریل 2019 آخر اس کی آخری ڈیٹ ہے، اور 21 اور 22 مئی کو اس کا انٹرویو ہوگا، اور نو اینی انڈیویجول لیٹر فار ٹیسٹ واک ان انٹرویو ول بی ایشو، ڈیسیجن آف سلیکشن کمیونٹی شیل بی فائنل۔ چیئرمین سلیکشن کمیونٹی اینٹی گورنمنٹ ٹریبونل حیدرآباد سے نکلی ہے ایڈورٹائزمنٹ، اور یہ اس کی آخری تاریخ 15 اپریل ہے۔ سو ویڈیو اگر اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک، چینل کو سبسکرائب، اور ویڈیو شیئر کرنا مت بھولیے۔ اس کا لنک میں ڈسکرپشن باکس میں دے دوں گا، دیکھتے رہیں ہمارے چینل کی لیٹسٹ ویڈیو کو۔ اس کے لیے آپ ہمارے کریں چینل سبسکرائب، تاکہ آپ کے پاس ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیے گا، ٹیک کیئر۔